الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: فقال الملأ الذين كفروا من قومه: ما نراك إلا بشرا مثلنا، وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي، وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. برادران اسلام، دینی اور ملی بھائیوں، دوستوں اور ساتھیوں، ہمارے سماج اور معاشرے میں ایک تو بدترین عیسائی لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کا بیٹا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو قرار دیتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور اللہ کہتے ہیں. تو آئیے اس کے بارے میں جانتے ہیں کہ یہ کن لوگوں کا عقیدہ ہے، یہ کن لوگوں کا عقیدہ ہے، خاص طور سے بریلوی اس بدترین عقیدہ میں بالکل ہی غرق ہیں. اس لیے آج مناسب سمجھا کہ بریلوی کی تفسیر سے واضح کر دیا جائے کہ یہ گمراہی ہے، ضلالت ہے، بدنصیبی ہے، اور قرآن و سنت کا انکار ہے، قرآن و سنت کا انکار بھی ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ ہود کی آیت نمبر 27 میں بیان کیا کہ ان کی قوم کے کافروں کے سرداروں نے جواب دیا کہ ہم تو تجھے اپنے جیسا انسان ہی سمجھتے ہیں، ہم تو تجھے اپنے جیسا انسان ہی دیکھتے ہیں، اور تیرے تابے داروں کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ واضح طور پر سوائے نیچ لوگوں کے اور کوئی نہیں، جو بے سوچے سمجھے تمہاری پیروی کر رہے ہیں. ہم تو تمہاری کسی قسم کی برتری اپنے اوپر نہیں دیکھ رہے، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا سمجھ رہے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں احمد یار خان نعیمی بریلوی کے استاد محمد نعیم الدین مراد آبادی بریلوی لکھتے ہیں. یاد رکھے گا، بشر کو نبی نہ ماننا اس گمراہی میں بہت سی امتیں مبتلا ہو کر اسلام سے محروم ہیں. بشر کو نبی نہ ماننا یہ گمراہی اور ضلالت ہے، اور بہت سی امتیں اس میں مبتلا ہو کر اسلام سے محروم ہیں. اسلام سے محروم، یاد رکھیے گا، اسلام سے محروم رہیں. قرآن پاک میں جا بجا ان کے تذکرے ہیں. امت میں بھی بہت سے بدنصیب، یاد رکھیے گا، امت میں بھی بہت سے بدنصیب سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کا انکار کرتے اور قرآن و حدیث کے منکر ہیں، قرآن و حدیث کے منکر ہیں. یہ کہاں لکھا ہوا ہے جانتے ہیں؟ اٹھائیے سورہ ہود کی تفسیر، آیت نمبر 27 ہے، اور تفسیر کا نام ہے خزائن العرفان فی تفسیر القرآن. نعیم الدین مراد آبادی البریلوی، صفحہ نمبر 324. اور طباعت یاد رکھے گا کہاں سے یہ تفسیر چھپی ہے، تاج کمپنی لیمیٹیڈ، تاج کمپنی لمیٹیڈ. اس میں جو بات بیان کی گئی ہے وہ کتنی
बड़ी अहम तरीन और अकीदे के एतबार से जरूरी है कि वो लोग इस्लाम से महरूम हैं जो बशर को नबी नहीं मानते और बदनसीब भी हैं, गुमराह भी हैं और कुरान और सुन्नत के मुनकिर भी हैं, कुरान और सुन्नत के मुनकिर भी हैं। इसीलिए मैं कहा करता हूं और वो शेर दोहराया करता हूं, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपने पीरो मुर्शिद का तो बन, अपने पीरो मुर्शिद का तो बन।